تمام حضرین محفل کو السلام علیکم، مبارکباد پیش کرتا ہوں شاہ صاحب کو. بڑی محبت سے ان کے ساتھیوں نے مل کے سرکار کی اس محفل کو سجایا ہے. بڑی محبت سے شاہ صاحب ہر سال کی طرح اس سال بھی بڑی محبت سے محفل سجائی ہے. اللہ ہم سب کا یہاں آنا، مل بیٹھنا، پڑھنا پڑھانا قبول و منظور فرمائے. اور اسٹیج پہ الحاج حسن میمن صاحب، میری خوشبختی ہے کہ آپ موجود ہیں، ساتھ ہی سرور نقشبندی صاحب. میمن صاحب بہت ہی خوبصورت شخصیت ہے، اللہ ان کا سایہ ہم سب پہ سلامت رکھے. کوئی زبان کوئی لب خاموش نہ رہے. ایک دفعہ اس یقین سے درود پاک پڑھیے، ہم پڑھ رہے ہیں اور مدینے والے آقا سن رہے ہیں. بلند آواز سے ذرا، صلی اللہ علیہ یا بلند آواز سے، جتنا مجمع ہے ذرا گونج پڑ جانی چاہیے. بلند آواز سے ذرا، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. آواز ذرا تھوڑی کاٹے، بلند آواز نہ کہنا ہے. سبحان اللہ، محبوب دا دیون دا ویلا اے، محفلوں سجائی رکھنا او دیون دا ویلا اے. کوئی دانے چھلیاں دے آپ کے اور میرے دل کی بات، اور حضور کے دیوانے کے دل کی بات ہے کہ جو آج مہمان مدینہ بنے گا. کوئی دانے چھلیاں دے، کوئی دانے چھلیاں دے، سنو جان تو پتھ پیارے، کتے تیبہ دی گلی دے. کوئی مثل نہیں بھولن دی، کوئی مثل نہیں جانی بولن حق. صلی اللہ علیہ رسول اللہ سے پڑھ لیجیے، وسلم علیک یا حبیب اللہ. شاہ صاحب نے مجھے ٹائم دیا ہے، وہ میں نے نوٹ کر لیے، انشاءاللہ اسی ٹائم میں اپنے کلام پیش کروں گا. آئیے مل کے بہت خوبصورت نیازی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام پیش کرتا ہوں. مل کے ذرا آپ بھی شامل ہو جائیے اور مل کے کہیے گا، اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا، اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا، اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا، اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا. جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا،
اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا اس کرم کا کرو کیسے ادا اس کرم شامل ہو جائیے مل کے ذرا اس کرم کا کرو شکر کیسے ادا اس کرم کا سجاتا تھا سرکار کی محفلیں میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں رب نے ہر غم سے مجھ کو بری کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اور لمحہ لمحہ اگر مجھ پہ نبی کی عطا سمجھ آئے تو دونوں ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے سبحان اللہ کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا جس پہ ہے وہ کہے گا لمحہ لمحہ گئے مجھ پہ نبی کی عطا لمحہ لمحہ گئے مجھ پہ نبی کی عطا لمحہ لمحہ گئے مجھ پہ نبی کی عطا دوستوں اور مولا سے مانوں میں کیا یہ کم ہے سب سے بڑا شکرانہ کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے محبوب کا امتی کر دیا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے جو بھی آیا گئے محفل میں سرکار کی دربار کی حاضری مل گئی جس کو دربار
حق کوئی صدیق فاروق عثمان ہو رے کوئی صدیق فاروق عثمان ہو رے اور کسی کو نبی نے علی کر دیا اور کسی کو نبی نے علی کر دیا شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا میرے شاہ مدینہ کی کیا بات ہے میرے شاہ اور آوازیں بھی بلند ہو ذرا مل کے میرے شاہ مدینہ کی کیا بات ہے میرے شاہ مدینہ کی کیا بات ہے میرے شاہ مدینہ کی کیا بات ہے جن کے در سے ملی سب کو خیرات ہے سے ملی سب کو خیرات ہے صدقے جاؤں میں واری جاؤں صدقے جاؤں نیازی میں سرکار سے صدقے جاؤں میں واری جاؤں صدقے جاؤں میں واری جاؤں صدقے جاؤں نیازی میں سرکار سے صدقے جاؤں میں واری جاؤں صدقے جاؤں میں واری جاؤں صدقے جاؤں نیازی میں سرکار کے ہر گدا کو سخی نے سخی کر دیا ہر گدا کو سخی نے سخی کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں رب نے ہر غم سے مجھ کو مریض کر دیا اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا سبحان اللہ جس کو جتنا مزہ آیا ہے اتنی بلند آواز سے کہے سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ ایک بڑا خوبصورت کلام پیش کر رہا ہوں قابل توجہ حضور آپ کے درکار ہم سب حضور کے ٹکڑوں پہ جی رہے ہیں
جو جی رہا ہے وہ دائیں ہاتھ بلند کر کے آواز آنی چاہیے آپ کی آواز سننا چاہتا ہوں بلند آواز سے کہنا ہے حضور کے ٹکڑوں پر جی رہا قدم آپ ہے
یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے. حق کے دیوانے مدینہ پاک جاتے ہیں ایک بار دو بار تین بار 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 جاتے ہیں, لیکن فرشتہ ایک دفعہ آئے گا قیامت تک اس کی باری نہیں. شاعر کہتے ہیں جہاں پر فرشتے سلامی کو آئے, جہاں پر گئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب. انسان دنیا میں بہت کچھ دیکھتا ہے, لیکن ہمارے آقا جیسا حسین اللہ نے کائنات میں کسی کو بنایا ہی نہیں. بڑا خوبصورت کلام ہے, جس کی توجہ ہوگی اسے بات سمجھ آئے گی. فرماتے ہیں شاعر دیکھنے کو یا محمد دیکھنے
اگلے مصرے کا مزہ آئے گا مل کے ذرا دیکھ لے گو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں دیکھ لے گو یا محمد یوں تو کیا مگر محبوب کوئی آپ سا دیکھا نہیں ہاں جس کو سمجھ آئی ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کہے گا ہاں مگر محبوب کوئی آپ سا سکتا نہیں میں تو کر سکتا نہیں میں تو کر سکتا نہیں جنت کی باتیں شوق سے میں تو کر سکتا نہیں میں تو کر سکتا جنت کی باتیں شوق سے وہ کرے جس نے دیارے وہ کرے جس نے دیارے مصطفیٰ جزاک اللہ اللہ آپ کی محبت کو سلامت رکھے قابل توجہ شعر میم کا پردہ ہٹا کر میم کا پردہ ہٹا کر ہٹا کر نگاہ شوق سے ذوق والے بیٹھے ہیں میرے مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا چاہیے مل کے ذرا اعلان کرنا ہے دایاں ہاتھ بلند کر کے میرے مصطفیٰ کو میرے مصطفیٰ کو میرے مصطفیٰ کو دیکھ لے جس نے خدا دیکھا نہیں آخری شعر ایک سے ایک بڑھ کر حسین
ایک سے ایک بڑھ کر ہنسی دیکھے مگر یا مصطفیٰ ایک سے ایک بڑھ کر ہنسی دیکھے مگر یا مصطفیٰ حسن والا آپ سے بڑھ کر جو ذوق لے رہا ہے دایاں ہاتھ بلند کرے مجھے پتا چلے سمجھ آ رہی ہے ایک سے ایک بڑھ کر حسین دیکھے مگر یا مصطفیٰ آپ سے بڑھ کر حسن والا دوسرا دیکھا نہیں آپ سے بڑھ کر حسن والا آپ سے بڑھ کر حسن والا دوسرا دیکھا نہیں آپ سے بڑھ کر حسن والا آپ سے بڑھ کر حسن والا دوسرا بڑے خوبصورت انداز میں گلہائے کی عدت پیش کر رہے تھے جناب صغیر احمد نقشبندی صاحب. میں گزارش کروں گا جناب عزت ماب الحاج محمد یوسف محمد صاحب سے کہ وہ اپنے دستے مبارک سے یہ خوبصورت سوینیر صغیر احمد نقشبندی کو عطا کرتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, جشن میلاد مصطفیٰ.